لازم ميك سي ذاك دي عمارة ولا عمارة ولا يو بل مهارة بسم الله الرحمن الرحيم باب في الصدق. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. علي بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وإياكم الكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أفرى الفرى أن يري الرجل عينيه ما لم تريا. وعن صفوان بن سليم رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله يكون المؤمن جبانا؟ قال: نعم. قيل له: أيكون المؤمن بخيلا؟ قال: نعم. قيل له: أيكون المؤمن كذابا؟ قال: لا. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: كفى بالمرء كذبا ان يحدث بكل ما سمع. وعن الحسن بن علي رضي الله عنه قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: دع ما يريبك الى ما لا يريبك، فان الصدق طمانينه والكذب ريبه. یہ بیان ہے صدق کا، سچائی کا، راست بازی اور صداقت کا. یہ لفظ خود اردو میں مستعمل ہے، صدق کا لفظ. اس کے اصل معنی ہیں کہ واقعے کے مطابق اگر کوئی چیز ہے تو وہ صدق ہے، تو اس میں مطابقت جتنی زیادہ ہوگی اتنا ہی سچائی ہوگی. اور اصل واقعے جو ہے وہ اوپر کا ہے، اللہ کے ہاں کا، اس کے مطابق بات، اس کے مطابق عمل، اور اس کے مطابق حال، اتنا ہی وہ سچا ہے. یا یوں کہہ لیجئے اس کو دوسری طرح کہ وحی کے مطابق جو جتنا زیادہ ہوگا قرآن و حدیث کے مطابق اتنا ہی زیادہ وہ سچا ہوگا. اور پھر دنیا میں جو معاملات ہیں ان میں بھی جو واقعے کے مطابق جتنا ہو کہنے والا، کرنے والا، برتنے والا ہوگا اتنا ہی سچا ہوگا. اسی لیے آپ یہ دیکھیے کہ جناب رسالت مآب علیہ افضل الصلاۃ والسلام تسلیم کو اہل مکہ شروع ہی سے صادق کہتے تھے، الصادق، کیونکہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو کہتے تھے وہی کرتے تھے. جو آپ کا عمل تھا وہی آپ کا قول تھا، جو حال، جو آپ کا حال تھا اندر کا وہی عمل تھا، اور جو عمل تھا وہی آپ کا قول تھا. تینوں میں مطابقت تھی. اور آج کل بالکل اس کے برعکس ہے، اور وہ دور تو ایک دور صداقت تھا، صحابہ کرام کا دور. پھر صحابہ کرام سے جتنا تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کا دور بھی دور صداقت ہی تھا.
اسی وجہ سے تمام اہل علم کا اس بات پر اتفاق ہے کہ صحابہ سے جو عمومی غلطیوں کا صدور تو ملتا ہے لیکن جھوٹ کا ثبوت کسی صحابی سے نہیں ملتا. بالکل ایک صحابی سے بھی کہیں بھی منقول نہیں ہے کہ کبھی انہوں نے جھوٹ بولا ہو. جو بات کہتے تھے بالکل پکی کہتے تھے. دل کی کے اندر جو ہوتا تھا وہی ان کی زبان پر ہوتا تھا. وہ قادر ہی نہیں تھے اس بات پر کہ دل میں رکھیں کچھ اور زبان سے کہیں کچھ. یہ عربوں کا مزاج شروع سے نہیں رہا. ہر کام کر لیتے تھے الٹے سیدھے لیکن سچائی کے دامن کو ہاتھ سے نہیں جانے دیتے تھے. بہت پکے لوگ, حقیقت پسند, واقعیت پسند, جو واقعہ ہوا اسی کے مطابق بیان کرتے تھے. اپنی طرف سے اس میں مبالغہ نہیں کرتے تھے. اسی وجہ سے عربوں کے اشعار کو جو زمانے کے ہیں ایام جاہلیت کے, یعنی جو مسلمان بھی نہیں ہوئے تھے اور اس زمانے میں انہوں نے جو شعر کہے ہیں وہ بھی پوری عکاسی ہے ان کے زمانے کی. یعنی جو کچھ ان کے ہاں ہوتا تھا وہی بیان کرتے تھے. ایسا نہیں ہوتا تھا ہو کچھ رہا ہے بیان کچھ کر رہے ہیں. یہ عربوں کا مزاج کبھی نہیں رہا اور آج تک گویا کہ ایک درجے تک نہیں ہے. اور اس کے برخلاف عجمیوں کا مزاج, اس کے برخلاف عجم اور عرب میں ایک فرق یہ ہے کہ عربوں کے ہاں بات بالکل پکی اور سچی, اسی لیے دوسروں کو بھی جھوٹا نہیں سمجھتے. کوئی ان کے پاس جب جاتا تھا اور کوئی بات کہتا تھا تو سچ مان لیتے, اس لیے کہ ان کو تجربہ ہی نہیں کوئی جھوٹ بھی بولتا ہے, کیونکہ وہ کبھی جھوٹ بولتے ہی نہیں. اور ہمارے ہاں حال یہ ہے کہ یہاں سچ بولنے والے نہیں ہیں, جھوٹ ہی بولتے ہیں. اس لیے جب جھوٹ بولتے ہیں تو ہر آدمی دوسرے کو جھوٹا سمجھتا, شک میں پڑا رہتا ہے کہ پتہ نہیں سچ کہہ رہا ہے یا جھوٹ کہہ رہا ہے. یہ ایک بہت بنیادی فرق ہے. اور آج کل کا دور ایسا ہے, اس نے اور زیادہ معاملہ خراب کر دیا کہ یہ دور ہی جھوٹ کا ہے. ظاہر کچھ باطن کچھ, باہر کچھ اندر کچھ, زبان کچھ دل کچھ, حال کچھ چال کچھ. عجیب غریب صورت حال. اور اس میں اچھے اچھے مبتلا ہیں, بڑے بڑے لوگ مبتلا ہیں, دیکھنے میں بڑے دیندار, لیکن جب حال معلوم کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے سب چیزیں جھوٹ پر مبنی ہیں. جھوٹ کا گویا کہ بیڑا اٹھا رکھتا ہے, ہر چیز جھوٹ ہی جھوٹ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث میں ایسے بھی آتا ہے کہ آپ سے پوچھا گیا کہ مومن بزدل ہو سکتا ہے؟ تو آپ نے کہا ہو سکتا ہے. پھر پوچھا گیا مومن بخیل ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا ہو سکتا ہے. پھر پوچھا گیا کہ مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا نہیں, مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا. جھوٹ اور ایمان میں تضاد ہے, اس لیے کہ ایمان بھی نام ہے تصدیق کا. ہمارے عربی پڑھنے والے ہم جانتے ہیں ایمان کہتے ہی اس کو ہیں کہ اگر آدمی تصدیق کرے تو ایمان ہے. دل سے مانے, زبان سے مانے, عمل سے مانے, اسی کا نام ایمان ہے. دل سے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایمان لاؤ, تو اس کا مطلب کیا ہو کہ زبان سے مانو, دل سے مانو, عمل سے مانو. تین طرح مانو گے تب مومن ہو, اور اگر تضاد ہو جائے گا تو ایمان کب رہا. اسی لیے فوراً جب صحابہ کرام کلمہ پڑھتے تھے اس زمانے کے دور میں, جب جو کافر تھے وہ کلمہ پڑھتے تھے, ایک دم انقلاب آ جاتا تھا, زندگی فوراً بدل جاتی تھی اور مستی تاری ہو جاتی تھی. حضرت ابو ذر کو آپ دیکھیے اٹھا کر جو شروع کے ان کے واقعات یہاں پڑھے جاتے ہیں کہ جب انہوں نے ایمان قبول کیا تو جا کر وہاں حرم شریف میں مکے کے بڑے بڑے سورما بیٹھے ہوئے تھے دشمن اسلام, وہاں جا کر انہوں نے اعلان کیا اور اس کے بعد اوپر پٹائی ہوئی, سخت مار پڑی. اور لوگوں نے کہا اللہ کے بندے نہ کہا ہوتا, کہا تھا ابھی تو میں کل بھی کہوں گا, مار میں جو لطف تھا کیا عرض کروں. ان کی ادائیں الگ ہیں بالکل اور ہم لوگوں کی ادائیں بالکل الگ ہیں, جدا گانا ہے.
بات یہ ہے کہ ہمارے اندر پوری سچائی نہیں ہے. زبان سے مان لیا تو دل میں کھٹک ہے, اور دل سے مان لیا تو زبان سے کہنے میں دشواری ہے. اگر زبان اور دل دونوں سے مان لیا تو عمل کرنے میں پریشانی. یہ عجیب غریب صورتحال ہے. اور سچائی کہتے ہی اس کو ہیں کہ جس میں نہ زبان اٹکے نہ دل میں کھٹکے, وہ ہے سچائی. اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ چھوٹے تھے, رسول پاک علیہ السلام کے نواسے ہے, 2-2.5 سال کے. کہتے ہیں مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں یاد رہ گئی ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ دیکھو جس میں نہ دل کھٹکے نہ زبان اٹکے اس کو لے لو, اور جس میں اٹکے اور کھٹکے اس کو چھوڑ دو. بہت اچھا نسخہ بتا دیا آسان سا. اور جب آدمی جھوٹ بولتا ہے تو زبان بھی اٹکتی ہے اور دل میں کھٹکتا ہے, دل کا چور, سوائے کہ وہ اتنا ماہر ہو جائے, اسٹالینی ہو جائے کہ اس نے کہا تھا کہ اتنا جھوٹ بولو اتنا جھوٹ بولو. اسے وہیں گئے ہیں عرب نہیں کوئی, اس نے لکھا ہے اتنا جھوٹ بولو کہ سامنے والا ہمارے جھوٹ کو جھٹلاتے ہوئے بھی تھک جائے اور ہمارے جھوٹ کو بھی سچ سمجھ ہی لے. تو آج کل یہ فن چل رہا ہے کہ اپنی بات کو جو سراسر جھوٹ ہے اس قدر سچائی کے کیپسول میں رکھ کر یا سچائی کے پیکٹ میں رکھ کر پیش کرو کہ سامنے والا کتنا ہی جھٹلائے آخر میں کہا کچھ تو صحیح ہوگا, اتنا بڑا جھوٹ کوئی بولے. ہمارے حضرت مولانا رحمۃ اللہ علیہ, ظاہر ہے جو لوگ کبھی نہیں جھوٹ بولتے وہ جھوٹوں کے جھوٹ کو پہچاننے میں شروع ہوتا ہے. ہمارے حضرت مولانا کے میں نے ایک دن عرض کیا ایک صاحب کے بارے میں جو جھوٹ بولنے میں اس وقت شاید نوبل پرائز پا لیں, تو جب میں نے حضرت مولانا کے خط ان کو دکھایا تو حضرت مولانا اپنا سر پکڑ کے بیٹھ گئے. مجھے آج بھی یاد ہے, کہنے لگے کیا کوئی صاحب ایمان اتنا بڑا بھی جھوٹ بول سکتا ہے؟ یعنی ان کو یقین نہیں ہو رہا تھا, اتنا تو یقین ان کو ہو گیا تھا یہ پکا جھوٹ ہے, اتنا مان گئے تھے, لیکن ان کو حیرت یہ تھی کہ کوئی صاحب ایمان اتنا بڑا بھی جھوٹ بول سکتا ہے. لیکن اب آج کل تو یہ چل, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو امت کو اس طرح ڈھالا ہے کہ بچپن سے لے کر آخری عمر تک جھوٹ کا شائبہ نہ آنے پائے, اور ایسی تربیت فرمائی. اب دیکھیے ایک خاتون آتی ہیں اور آ کر ان کا بچہ بھی, اور بچے وہ کہتے ہیں اے بچے ذرا میں تجھے کچھ دوں گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے واقعی دو گی یا ایسی بہانے سے بلا رہی ہو؟ تو انہوں نے کہا نہیں میں دوں گی اس کو کھجور, میں دوں گی. وہاں نے فرمایا اگر تم نہ دیتی کھجور تو ایک جھوٹ تمہارے لیے لکھا جاتا. اور یہاں دن رات کا مشغلہ بچوں کو بلانے کے لیے, اے بچے ذرا ارے دیکھو اس کے اندر کچھ ہے مٹھی میں تمہارے لیے لایا ہوں. اب آیا کھول دیا کچھ نہیں, یا بلایا کچھ دیں گے آ جاؤ, اور جب آ گیا تو کچھ نہیں دے رہے. تو اس سے دو خرابی ہے, ایک تو آپ کا جھوٹ, دوسرے بچے کی ذہنیت جھوٹی بنے گی کہ ایسا ہو سکتا ہے. جب ہمارے بڑے یہ کر رہے ہیں تو ہم تو ظاہر ہے کہ جب بڑے ہوں گے تو ہم بھی یہ کریں گے, وہیں سے جھوٹ کی عادتیں پڑنا شروع ہو جاتی ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ شروع ہی سے جھوٹ کے بیج کو کھرچ کر نکال دو, پھر تو جھوٹ کے پیڑ کو ہی پودا پنپنے نہ پائے.